बुलेटिन में सबसे पहले बात करेंगे पंजाब, सिंध और बलूचिस्तान के कई अजला में टिड्डियों की वार जारी हैं। मुजफ्फरगढ़, विहाड़ी, रहीम यार खान, मटियारी, घोटकी, सांघड़, नौशकी, खुजदार में खेत खलियान टिड्डियों से भर गए हैं। किसानों की कहीं ढोल बजाकर तो कहीं शोर मचाकर फसलें बचाने की कोशिश सामने आती है। टिड्डियां आम, कपास, गन्ने की फसलें चट करने लगी। इंतजामिया ने फसलों पर स्प्रे का दावा किया है। किसान अपनी मदद आप के तहत भी स्प्रे में मसरूफ हैं। माहिरीन का कहना है कि टिड्डियों पर फौरी काबू ना पाया गया तो मुल्की ज़राअत का शोबा बुरी तरह मुतासिर होने का खदशा है। मुजफ्फरगढ़ से मोहम्मद अदनान मुश्तबा की रिपोर्ट देखिए। इस बार जिला मुजफ्फरगढ़ में गंदम की औसत पैदावार इंतहाई कम रही। गंदम की फसल में नुकसान उठाने के बाद टिड्डी दल के हमले भी किसानों की परेशानी का बाइस बन रहे हैं। बदहाली का ढोल पीटता किसान इस वक्त टिड्डी दल से भी अकेले लड़ने की कोशिश कर रहा है। साढ़े इलाके से टिड्डी जल्द दो त्रै दफा के हमला थी चुके। घाह, फसलात, बाग, हर चीज़ कई दफ़ा तबाह की थी खड़ी है। ढोल वजा थक पने भाव बाली रह गए। हुकूमत ने सारे कोई वो कहने की नोटिस साड़ी तो यह इल्तमास है भी असा के बहु परेशान है। टिड्डी दल जिला मुजफ्फरगढ़ की चारों तहसीलों में कपास, तिल, कमाद, घास समेत दीगर फसलों और आम के बागात को भी नुकसान पहुंचा रही है। महकमा ज़राअत के मुताबिक टिड्डी दल इस वक्त मुसलसल सफ़र में है और इसके खात्मे के लिए मुख्तलिफ इलाकों में स्प्रे भी किया जा रहा है। डिस्ट्रिक्ट मुजफ्फरगढ़ में 2000 एकड़ से जायद रकबा पर स्प्रे किया जा चुका है और 400 लीटर जरी जारे स्प्रे की जा चुकी हैं। हमारी मुजफ्फरगढ़ की महकमा ज़राअत की टीमें पूरी तरह तैयार हैं। अगर खुदा न खास्ता को और कोई स्वाम आता है तो उसको भी निपटने के लिए हमारी पूरी तैयारी है। किसान कोरोना वायरस के दौरान किए गए लॉकडाउन के बाइस पहले ही माशी बदहाली का शिकार थे। ऐसे में टिड्डी दल के हमले ने रही सही कसर भी पूरी कर दी। किसानों का मुतालबा है कि हुकूमत टिड्डी दल के खात्मे के लिए ठोस इकदाम करे ताकि उनका मजीद नुकसान ना हो सके। मोहम्मद अदनान मुश्तबा, जियो न्यूज़, मुजफ्फरगढ़। उधर विहाड़ी में भी टिड्डियों की अलगार से परेशान किसान अपनी फसलों को बचाने के लिए सरतोड़ कोशिशें कर रहे हैं। तफसील बता रहे हैं जियो न्यूज़ के नुमाइंदे नदीम मुश्ताक रामी। टिड्डी दल मियाँ चन्नू और खानेवाल के अजला से विहाड़ी में दाखिल हुई और तहसील बुरेवाला, मैलसी और विहाड़ी के मुख्तलिफ इलाकों में इसने डेरे जमाए हुए हैं। टिड्डी दल ने जहाँ पर फसलों को काफ़ी नुकसान पहुँचाया है और उनसे किसान परेशान हैं। इसकी वजह से कपास, धान, चारा जात की फसलें और मकई की फसल खासकर बहुत मुतासर हुई है क्योंकि ये तैयार फसल थी। इसके अलावा महकमा की जानिब से और ज़िला इंतज़ामिया की जानिब से भी टिड्डी दल की रोकथाम के लिए स्प्रे किया जा रहा है, लेकिन किसानों का कहना है कि महदूद वसाइल में गवर्नमेंट का जो काम है वो उनकी ज़रूरियात को पूरा नहीं कर रहा है। राजनपुर में फसलें तबाह करने के बाद टिड्डियां शहर में दाखिल हो गई हैं और दुकानों और बाजारों में यलगार कर दी है। शहर की फजा भी टिड्डियों से भर गई है। टिड्डियों ने शहर में मौजूद दरख्त और सरसब्ज पौधों का भी सफाया कर दिया है। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाएं, जिक्र करेंगे, बात करेंगे PIA तैयारा हादसे की, जिसकी तहकीकात के लिए टीम तीसरे रोज भी हादसे की जगह पर मौजूद है। एयरबस माहिरीन की टीम तीसरे रोज भी तहकीकात कर रही है। माहिरीन जदीद तकनीकी आलात का इस्तेमाल और फॉरेंसिक तहकीकात कर रहे हैं। PIA तैयारा हादसे की तहकीकात के लिए टीम तीसरे रोज भी हादसे की जगह पर मौजूद है। नुमाइंदा जियो न्यूज़ तारिक अबुल हसन हमारे साथ मौजूद हैं। तारिक, कहिएगा क्या पेशरफ्त हुई है अब तक की तहकीकात में? जी, आज के दिन तक 4 चीज़ें बहुत अहम है। उसमें पहली ये कि आज गैर मुल्की माहिरीन सुबह सवेरे पहुंच गए थे हादसा के ऊपर और अपनी निगरानी में यहाँ से मलबा जो है वो कराची एयरपोर्ट मुंतकिल किया जा रहा है और बहुत एहतियात के साथ एक एक पार्ट को अलग अलग लेबलिंग कर यहाँ से लेके जाया जा रहा है। इसके अलावा जो CVR अभी तक लापता है उसको ढूंढने के लिए बहुत ज़्यादा कोशिश हो रही है और अतराफ के घरों में और वहाँ से जो हादसे के मुकाम से काफ़ी दूर के भी घरों के अंदर उसको तलाश करने की कोशिश की जा रही है। तीसरी चीज़ ये है कि अभी तक PIA और सिविल एविएशन हुकाम ने पुलिस से रब्ता नहीं किया है CVR की तलाश के लिए। हमने मुकामी थाने से भी मालूम किया है, उनका कहना है कि CVR ढूंढने के लिए हमसे अभी तक कोई रब्ता नहीं किया गया है। चौथी चीज़ ये भी है कि जो DNA टेस्ट है इनकी रिपोर्ट्स आना शुरू हो गई हैं अब और जो जिन लाशों की शनाख्त हो चुकी है उनकी तादाद 52 हो गई है, 52 तक हो गई है।
اس میں سے 40 وہ لاشیں تھیں جن کی براہ راست شناخت ہو گئی تھی. ایک لاش ایسی تھی جو کہ ڈینٹل ریکارڈ سے اس کی شناخت ہوئی ہے, اور کل سے جو ہے وہ کل شام سے ڈی این اے رپورٹس آنا شروع ہو گئی ہیں. اس میں تاخیر کی وجہ ہم نے پی آئی اے حکام سے معلوم کی تو ان کا یہ کہنا تھا کہ سندھ اور پنجاب حکومتوں کی جو چپخلش رہی ہے اس کی وجہ سے ڈی این اے ٹیسٹ میں جو ہے وہ تاخیر ہوئی ہے. 2 دن پہلے سیمپلز لاہور بھیجے گئے ہیں, اب کراچی اور لاہور دونوں جگہ سے جو ہے وہ رپورٹس آ رہی ہیں. جو پی آئی اے کے سی ای او ہیں انہوں نے بھی جو ہے وہ اس بارے میں یہ بیان جاری کیا تھا آفیشلی کہ اس معاملے کو سیاسی رنگ نہ دیا جائے, اور انہوں نے کچھ مقتدر حلقوں سے رابطہ کیا جس کے بعد جو ہے وہ اب یہ ڈی این اے ٹیسٹ کی رپورٹس آنا تیز ہوئی ہیں. تحقیقات کا عمل تیسرے روز بھی جاری ہے. آپ نے تفصیلاً اپڈیٹ کیا طارق ابوالحسن, بہت شکریہ آپ کا. پاکستان نے بھارت میں بابری مسجد کے مقام پر مندر کی تعمیر کے آغاز کی شدید مذمت کرتے ہوئے کہا ہے کہ دنیا کورونا وبا کا مقابلہ کر رہی ہے اور بھارت ہندوتوا ایجنڈے پر عمل پیرا ہے. بھارتی اقلیتوں کو مذہبی آزادی نہ ملنا بھارتی سیکولرزم کا جھوٹا دعویٰ بے نقاب کرتا ہے. ترجمان دفتر خارجہ نے اپنے بیان میں کہا کہ 26 مئی کو بابری مسجد کی جگہ پر مندر کی تعمیر کے آغاز کی پاکستانی حکومت اور عوام سخت مذمت کرتے ہیں. مندر کی تعمیر 9 نومبر 2019 کے بھارتی سپریم کورٹ کے فیصلے کے سلسلے کی کڑی ہے اور بھارتی سپریم کورٹ کا فیصلہ انصاف کے تقاضے پورے کرنے میں ناکام رہا. بھارتی اقلیتوں کو مذہبی آزادی نہ ملنا بھارتی سیکولرزم کے جھوٹے دعوے کو بے نقاب کرتا ہے. بھارت کا جنگی جنون عروج پر پہنچ گیا. پاکستان سمیت نیپال اور چین کے ساتھ بھی متنازع علاقوں میں مداخلت جاری ہے. متنازع علاقے میں داخل ہونے پر چین کی فوج نے بھارتی فوجیوں کی درگت بنا دی تھی. وزیر اعظم عمران خان عالمی برادری کو خبردار کر چکے ہیں کہ ہندوتوا کے نظریے پر چلنے والی مودی سرکار خطے کے امن کے لیے خطرہ بن چکی ہے. پاکستان کو بھی بھارت سے فالس فلیگ آپریشن کا خطرہ ہے. مقبوضہ کشمیر کی بھارت میں غیر قانونی شمولیت جنیوا کنونشن کی خلاف ورزی ہے. اسی پر بات کریں گے. سینئر دفاعی تجزیہ کار لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ امجد شعیب صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے. امجد شعیب صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے. کہیے گا بھارت کے توسیع پسندانہ عزائم سے خطے کو شدید خطرات لاحق ہو گئے ہیں. پاکستان کے بعد جس طرح ہم دیکھ رہے ہیں کہ چین میں بھی بھارتی مداخلت کے واضح ثبوت سامنے آ رہے ہیں, کیا کہیں گے آپ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے یہ جو ایکسپینشنزم ہے جس میں بھارت ملوث ہے یہ فائدہ اٹھا رہا ہے. ہمسایہ چھوٹے ممالک ہیں جو کہ نسبتاً اتنے مضبوط نہیں ہیں اور ان کی کمزوری کا فائدہ اٹھاتے ہوئے یہ ان کی زمین پہ ان کے علاقوں پہ قبضے کا سلسلہ شروع ہے. یہ ایک ایسی سوچ ہے جو بھارت میں موجود تو 1947 سے لے کے آج دن تک تھی, لیکن مودی کے آنے کے بعد اس میں تیزی آئی ہے اور یہ کام بڑھتا چلا جا رہا ہے. بنگلہ دیش پہ انہوں نے دباؤ ڈال کے بنگلہ دیش کے ساتھ ایگریمنٹ کیا, لیکن بنگلہ دیش کی زمین بھی انہوں نے ان سے وصول کر لی. سکم یہ پہلے کھا چکے ہیں. جوناگڑھ, حیدرآباد, دکن یہ علاقے پاکستان میں آنا چاہ رہے تھے, ان کو ختم کر گئے. اب نیپال کے اوپر بھی نگاہ رکھی ہوئی ہے. بھوٹان کا پہلے ہی ایک علاقہ انہوں نے قبضہ کر کے اور چائنا کے ساتھ اس میں پھنسے پڑے ہیں. اب چائنا کے علاقے میں گھسے ہیں تو انہوں نے ریئیکٹ کیا ہے. پاکستان کے ساتھ کشمیر کا سلسلہ چل رہا ہے. تو نہ تو یہ بین الاقوامی قوانین کی کوئی قدر کرتے ہیں, نہ ہی خیال رکھتے ہیں جو کہ اقوام متحدہ کی قراردادیں ہیں سیکورٹی کونسل کی. نتیجہ یہ ہے کہ ایک لا قانونیت کا بازار گرم کیا ہوا ہے خاص طور پہ مودی صاحب نے, اور اس کی وجہ سے خطے میں لازمی بات ہے کہ امن کے لیے بہت بڑے خطرات ہیں. آفٹر آل آپ دیکھیے نیپال ان کے سامنے کھڑا ہو گیا, چھوٹا سا ملک ہے, لیکن یہ تو کوئی برداشت نہیں کرتا کہ ان کی زمین پہ آپ دھاوا بول دیں یا اپنی طاقت کا مظاہرہ کرتے ہوئے آپ دوسرے کے علاقے پہ قبضہ شروع کر دیں. یہ چیز تو کوئی بھی قبول نہیں کرے گا. اب چائنا نے بھی ریئیکٹ کیا وہاں آ کے, تو یہ مجبور ہو گئے, اب ان سے ہو کچھ نہیں رہا. اقوام متحدہ میں یہ جا نہیں سکتے اس لیے کہ اقوام متحدہ کی تو ساری قراردادیں انہوں نے خود پامال کی ہیں, ورنہ تو یہ علاقہ یہ لداخ کا علاقہ یہ یونین ٹیریٹری تو بن ہی نہیں سکتا تھا. قراردادیں موجود ہیں, لیکن یہ کہ چونکہ خود پامال کی ہوئی ہیں کس منہ سے جائیں گے. اقوام متحدہ جائیں, بڑی اچھی بات ہے, پاکستان بھی کھڑا ہوگا, چائنا بھی ان سے اقوام متحدہ سے مطالبہ کرے گا کہ بھارت کو اپنے سارے اقدامات واپس لینے چاہیے. مودی یک طرفہ ہر طرح کی وہ دھاندلی کرتا جا رہا ہے اور اب آ کے پھنس گیا, اونٹ آیا پہاڑ کے نیچے, جہاں طاقت کے ذریعے نکالنے کی طاقت نہیں ہے, اتنی ہمت نہیں ہے کہ چائنیز کو اٹھا کے باہر ماریں.
اور اقوام متحدہ میں جا نہیں سکتے اس لیے کہ وہ خود مجرم ہیں، پامال کی ہوئی ہیں ساری ان کی قراردادیں، اور ایک صورتحال ایسی بن چکی ہے جہاں خاموشی ہے بھارت کی طرف سے، اور یہ کسی نہ کسی طرح معاملہ فہمی کرنے کے لیے تیار ہیں لیکن مجبور ہیں، ورنہ پاکستان نے یہ کیا ہوتا تو آپ کو دیکھتے ہر روز ایک دھمکی اور ہر روز ایک نعرہ لگا دیتے ان کے. آج ان کا آرمی چیف کے منہ میں زبان نہیں، آج ان کے نیول چیف، ایئر چیف سب خاموش ہیں کیونکہ پتہ ہے کہ کیا کچھ نہیں جا سکتا. تو یہ وہ بے بسی ہے جو آج مودی کے اوپر آئی ہے، اور یہ خطے کے لیے اس لحاظ سے بہت اچھا ہے کہ آخر کار چائنا نے ان کو کچھ رستہ دکھایا ہے، کچھ ان کو سوجھ بوجھ کی طرف لے کے آئے ہیں، ورنہ تو یہ طاقت کے زور پہ منہ زور ہوئے پڑے ہیں اور ہر کسی کو آنکھیں دکھا رہے ہیں. ہر کسی کا علاقہ چھوٹے ملک ہیں، انہوں نے دبایا ہوا ہے سری لنکا کو، وہاں دہشت گردی کرا کے تو انہوں نے ان کا ستیہ ناش کروا دیا. تو جو بھی سارک کنٹریز ہیں وہ بیچارے پھنسے پڑے ہیں ان کے ہاتھ. تو میرا خیال ہے کہ یہ اس لحاظ سے ایک بہت اچھا ایک ہوا قدم، اور اس میں جو مجھے آئندہ نظر آتا ہے وہ یہ ہے کہ چائنا یہ علاقہ خالی نہیں کرے گا، بھارت کو اس صورتحال کے ساتھ رہنا ہوگا اور اسی طرح معاملہ چلے گا. ٹھیک ہے. اچھا امجد شعیب صاحب، جو چین اور بھارت کی یہ بڑھتی ہوئی کشیدگی ہے، اس میں آپ دیکھتے ہیں کہ پاکستان کو کشمیر کے تناظر میں کوئی فائدہ مل سکتا ہے؟ اس میں بہت بڑا جو فائدہ فوری طور پہ ہے وہ یہ ہے کہ جو مشرقی لداخ جہاں چائنیز ابھی موجود ہیں، یہ وہ علاقہ ہے جو کہ ہمارے آپ کہہ لیجیے سی پیک اور جیسے ہمارے یہ کراکورم ہائی وے گزرتی ہے، اس سے یہاں سے فاصلہ جو ہوائی فاصلہ ہے وہ تقریباً کوئی 8 کلومیٹر ہے. یہ 8-9 کلومیٹر بڑا تھوڑا فاصلہ ہے. اس سے اس کو ہمارے بڑے پروجیکٹ کو خطرہ ہو سکتا تھا. اب چائنیز یہاں آ گئے ہیں تو اس لحاظ سے یہ سیکیور ہوا. تو پہلے فائدہ تو آپ کو یہ ہو گیا کہ یہ ایک آپ کا پروجیکٹ تھا جس پہ بھارت کی نظر تھی، اور بھارت چونکہ پاکستان کا کبھی بھی خیر خواہ نہیں رہا، اس کی کوشش تھی کہ یہ معاشی ترقی کا رستہ نہ کھلے، لہذا وہ اس کو ناکام کرنے کے لیے کچھ بھی کرنا چاہتا تھا، تو چائنا نے یہ بلاک کر دیا. دوسرا جو فائدہ ہے وہ یہ ہے کہ ایک تنازع اٹھ کھڑا ہوا چائنا کے ساتھ. اب اس تنازع کو حل کرنے کے لیے دو ہی رستے ہیں، یا تو انڈیا خاموش ہو کے آرام سے بیٹھ جائے، طاقت سے نکال نہیں سکتے، یا پھر یہ کہ یونائٹڈ نیشن میں جائے. یونائٹڈ نیشن میں جائیں تو پاکستان کو بہت فائدہ ہو سکتا ہے، اس لیے کہ کشمیر کا قصہ کھل جائے گا. یہ حصہ، یہ جو زمین ہے یہ بنیادی طور پہ کشمیر کا حصہ ہے. دوسری طرف یہ تیسرا جو نقطہ ہے وہ یہ ہے کہ اب چونکہ چائنا بھی اس علاقے میں آ گیا، تو پہلے تنازع پاکستان کے ساتھ تھا، اب چائنا کے ساتھ ہو گیا، تو اب یہ مطالبہ کیا جا سکتا ہے کہ اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے چائنا، پاکستان اور بھارت تینوں پارٹیز بیٹھیں اور مسئلے کا حل ہو. لہذا جو دو طرفہ بات چیت تھی وہ اب 3 طرفہ بن سکتی ہے اگر اس پہ کام کیا جائے، اور اس میں پاکستان کو چائنا کے ساتھ بیٹھ کے بھارت سے مذاکرات کرنے میں ایک طاقت ملے گی، ایک اسٹرینتھ ملے گی، کیونکہ دونوں کا موقف ایک جیسا ہوگا اور بھارت کو پھر دونوں قوتوں کو فیس کرنا ہوگا. بالکل. لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ امجد شعیب صاحب، سینئر دفاعی تجزیہ کار، اس اہم ایشو پر اپنا انالیسس دے رہے تھے. بہت بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے. پاکستان کو ایٹمی قوت بنے 22 برس بیت گئے. قائد حزب اختلاف شہباز شریف کہتے ہیں کہ 28 مئی 1998 کو نواز شریف کے ایٹمی دھماکوں کے فیصلے نے بھارتی غرور خاک میں ملایا. یوم تکبیر کے تاریخی دن پاکستان اسلامی دنیا کی پہلی جوہری قوت بن کر ابھرا. اس وقت نواز شریف نے دھمکیوں کی پرواہ نہ کرتے ہوئے قائدانہ صلاحیتوں کا مظاہرہ کیا. نواز شریف نے فیصلہ کن انداز میں پاکستان کے دفاع کو ناقابل تسخیر بنا دیا. قومی سلامتی کے لیے جوہری صلاحیت ناگزیر ہے. ہماری اگلی منزل ناقابل تسخیر معیشت ہے جس کے بغیر کوئی قوم اپنا مکمل دفاع نہیں کر سکتی. مریم نواز نے بھی والد کو خراج تحسین پیش کیا. کہا، سلام نواز شریف. شبلی فراز کا کہنا ہے کہ جو اپنے بیانیے سے وفا نہ کر سکے وہ عوام سے کیا وفا کریں گے. مریم نواز صاحبہ، پاکستان کو ایٹمی قوت بنانے والی ایک نسل کی محنت اور کاوش کو ہر چیز کی طرح اپنے خاندان سے نہ جوڑیں. آپ کی قیادت کی وفا مٹی سے نہیں پیسے سے رہی. انہوں نے مزید کہا کہ اپنے کارکنوں کو تنہا چھوڑ کر ہر مرتبہ میدان سے بھاگنے والوں سے قوم آگاہ ہے. ہماری ایٹمی قوت پاکستان اور اس کے عوام کے تحفظ اور سلامتی کی ضامن ہے.
कोरोना से मुतालिक सूरत-ए-हाल से आगाह करें। मुल्क भर में कोरोना से मजीद 36 अफराद जाँ बहक हो गए। मरीजों की तादाद 61,000 से तजावज़ कर गई। अमवात की मजमूई तादाद 1,260 हो गई। पाकिस्तान दुनिया भर में कोरोना से मुतासरा ममालिक की फहरिस्त में 18वें नंबर पर पहुंच गया। सिंध असम्बली के मजीद 2 अरकान में कोरोना वायरस की तस्दीक हो गई है। मुतासर होने वाले अरकान सिंध असम्बली की तादाद 8 हो गई है। कराची में कोरोना के वार्ड्स भर गए हैं। हाई डिपेंडेंसी वार्ड्स में 9 बेड्स बाकी हैं। वजीर आला को ब्रीफिंग में महकमा सेहत ने खतरे की घंटी बजा दी। हुकाम के मुताबिक शहर की 10 निजी और सरकारी अस्पतालों के HTO में 9 मरीजों की गुंजाइश रह गई है। सूबे में 927 मरीजों में से 235 की हालत तशवीशनाक है। शहर भर में कोरोना मरीजों के लिए 61 वेंटिलेटर्स दस्तयाब हैं। दी न्यूज़ के नुमाइंदे वकार भट्टी की रिपोर्ट के मुताबिक 42 मरीजों को लाइफ सपोर्ट दी जा रही है। वज़ीर आला सिंध ने हिदायत की है कि सूबे के लिए 200 वेंटिलेटर्स और 500 मॉनिटर्स का बंदोबस्त किया जाए। मुराद अली शाह ने कहा है कि मौजूदा सहूलियात की बेहतरी और आइंदा माह 2 नए अस्पताल फ़ाल करने के लिए 2 अरब 70 करोड़ रुपए का इंतज़ाम कर लिया है। मुल्क एक जानिब पानी की शदीद तरीन किल्लत वाले खित्ते में शामिल होने जा रहा है, लेकिन आम फसलों के मुकाबले में कई गुना ज़ायद पानी इस्तेमाल करने वाली गन्ने की फसल तरजीह हासिल कर चुकी है। 1 किलो चीनी तैयारी में तकरीबन 45,000 लीटर पानी खर्च का तखमीना है। अली इमरान सैयद की ये रिपोर्ट देखिए। ज़राई मुल्क कहलाने वाले 5, 10 और 20 साल ज़राई मनसूबाबंदी के साथ चलते हैं, जबकि हमारे यहाँ 70 की दहाई के बाद कोई बड़ा डैम ही नहीं बना। कभी सैलाब में कीमती पानी ज़ाया तो कभी खुश साली में बूंद बूंद को तरसाया जाता है। 2025 में पाकिस्तान शदीद तरीन पानी कमी के खित्तों में शुमार होने जा रहा है, लेकिन इन वार्निंग्स के बावजूद पाकिस्तान का अपना स्टाइल है। इस मनचले माहौल में कई गुना जायद पानी इस्तेमाल और मुतबादल फसलों के मुकाबले जायद यानी 14 माह लेने वाली गन्ने की फसल को गैर एलानिया फौकियत हासिल है। कपास की फसल मुख्तलिफ वजूहात और अदम तवज्जुही के सबब इतनी मुतासिर हुई है कि रवां साल पाकिस्तान का टेक्सटाइल सेक्टर अरबों डॉलर्स कपास इंपोर्ट करेगा। शुगर केन का जो प्रॉब्लम है कि शुगर केन के लिए 13 to 14 टाइम ज़्यादा पानी चाहिए। नंबर 2 प्रॉब्लम शुगर केन बाहर से अगर हम इंपोर्ट करें तो सस्ती पड़ती है, जबकि हमारी लोकल हमें महंगी पड़ती है। तीसरी प्रॉब्लम गवर्नमेंट इसको बहुत सारी सब्सिडीज देती है, जो वजह से कॉटन को कम से कम एरिया होता जा रहा है। लेकिन इससे ज़्यादा बड़ा प्रॉब्लम जो इस मसले का हल भी है कि सीड का है, जिसके हम गवर्नमेंट के लास्ट 3 साल से बात कर रहे हैं कि गवर्नमेंट से हम रिक्वेस्ट भी कर रहे हैं कि अगर सीड पर काम किया जाए और अच्छी सीड जाए गवर्नमेंट कर सकती है तो खुद ब खुद कल्टीवेशन बढ़ जाएगी कॉटन की। एक तहकीक के मुताबिक 1 टन गन्ने में 4000 क्यूबिक मीटर पानी लगता है, और अगर 12 किलो गन्ने से 1 किलो चीनी का हिसाब लें तो तकरीबन 45,000 लीटर कसीर पानी से सिर्फ 1 किलो चीनी हासिल होती है। वजारत आबपाशी, वापडा और दीगर खर्चों के साथ अगर पानी का कम तरीन खर्च यानी सिर्फ आधा पैसा फी लीटर लें तो 1 किलो चीनी पर पानी का खर्च 225 रुपये बनता है। इस दौरान 10 अरब रुपए सब्सिडी के साथ अवाम से मजाक ये कि पाकिस्तान में चीनी की कीमत आलमी मंडी से महंगी है। आलमी मंडी में इस वक्त चीनी की फी किलो कीमत 62 रुपए है। दुगना पानी के बावजूद पाकिस्तान की फी हेक्टर पैदावार 52 टन, जबकि भारत समेत दीगर मुल्कों की कहीं जायद है। लाडली फसल खूब फल फूल रही है, जबकि नासा सैटेलाइट इमेज से जाहिर है कि दरियाए सिंध के साथ बहुत ज़्यादा ज़ेर ज़मीन पानी निकलने से पाकिस्तान ज़मीन के अंदर पानी के ज़ख़ीरों की किल्लत वाले मुल्कों में शामिल हो रहा है। कपास एक्सपोर्ट से अरबों डॉलर्स एक्सपोर्ट में मदद और पानी की भी बचत, और सूरजमुखी से खुर्दनी तेल के अरबों डॉलर्स इंपोर्ट बिल कम होने की उम्मीद के बावजूद गन्ना छाया रहे और फसल तैयारी में कई गुना जायद वक्त ले, जबकि 10 अरब रुपए सब्सिडी के बावजूद आलमी मंडी में चीनी सस्ती और पाकिस्तान में महंगी मिले तो अवाम इसे 62 लोगों की फैसला कुन करामत ज़रूर कह सकते हैं। अली इमरान सैयद, जियो न्यूज़, कराची।